أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. بس جو کچھ تم نے مال حاصل کیا ہے اسے کھاؤ کہ وہ حلال اور پاک ہے, اور اللہ سے ڈرتے رہو, یقیناً اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. So consume what you have taken of war booty as being lawful and good, and fear Allah. Indeed, Allah is forgiving and merciful.